अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, करंट अटेंडेंस के साथ मैं आपका होस्ट उमर मान। नाज़रीन, एक मरतबा फिर नवाज शरीफ का अदलिया के ऊपर हमला कि हम इस फैसले को नहीं मानते। दूसरी जानब चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान के ज़ेर सदारत कोर कमेटी का अहम इजलास, बहुत सारे अहम फैसले किए गए। तीसरी जानब इलेक्शन कमीशन ने भी फिर गुज़श्ता रोज़ जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर समाअत हुई वहाँ पे हाथ खड़े कर दिए कि हमारे पास पैसे नहीं है। तो सबसे पहले बात करते हैं जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर समाअत हुई, उसके अंदर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का कहना था अटॉर्नी जनरल को मुखातब करते हुए कि अगर इस मुल्क के पास पैसे नहीं हैं इलेक्शन करवाने के लिए तो फिर हमें बताया जाए कि मुल्क डिफ़ॉल्ट हो चुका है, क्या हो चुका है कि जो हुकूमत दावे कर रही है कि हमने तो जो माशियत है उसको संभाला दिया है, तो कहाँ गए वो दावे और कहाँ है कि आप एक जानब ये कह रहे हैं हमारे पास पैसे नहीं है। वहाँ पे जस्टिस इजाजुल एहसन ने सवाल उठाते हुए कहा कि आप ये भी कह रहे हैं कि मुल्क में दहशतगर्दी का खतरा बढ़ गया है, लेकिन दूसरी जानब अगर आप बात करें तो PSL के दौरान आप ये कह रहे थे कि मुल्क के अंदर दहशतगर्दी बढ़ गई है। एक जानब इलेक्शन कमीशन जो इसी हुकूमत का अदारा है वो कह रहा है कि मुल्क के अंदर दहशतगर्दी बढ़ गई है, और PCB जो इस खेलों को रेगुलेट करता है, क्रिकेट का इदारा है, वो कह रहा है कि पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है, आओ यहाँ पे मैच खेलो। उन्होंने वहाँ पे जस्टिस मुनीब अख्तर ने सवाल उठाते हुए कहा कि क्या हम भारत को क्या पैगाम देना चाहते हैं, अपने बाकी जो ममालिक हैं जो पाकिस्तान में आके क्रिकेट नहीं खेलना चाहते हैं, हम उनको क्या पैगाम देना चाहते हैं कि वाकई पाकिस्तान गैर महफूज मुल्क है। तो वहाँ पे अटॉर्नी जनरल ने कहा जी हमारा मकसद ये नहीं है, हम वहाँ पे तो सिक्योरिटी दे रहे हैं, लेकिन ओवरऑल सिक्योरिटी पूरे मुल्क के लिए मैनेज करना, इलेक्शन डेज के ऊपर मैनेज करना वो थोड़ा सा मुश्किल है। दूर दराज इलाकों में इलेक्शन होने हैं, मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में इलेक्शन होने, तो वहाँ पर मैनेज करना हमारे लिए मुश्किल हो रहा है। तो वहाँ पे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने सवाल उठाते हुए कहा कि क्या हमें बताया जाएगा कि जो हमारे सिक्योरिटी इदारे वो क्या कर रहे हैं इस वक्त, कि कोई है इस वक्त कि जो इस मुल्क का इंतज़ाम संभाल सके। वहाँ पे चीफ जस्टिस ने ये भी कहते हुए कहा कि आज हमारी अदलिया के ऊपर हमले किए जा रहे हैं, कोई भी किसी भी जज के खिलाफ कोई बात होगी तो सबसे पहले मैं उसके सामने खड़ा होऊंगा। चीफ जस्टिस के कमरा अदालत में जब ये बात की तो उनकी आंखें भी बाहर आईं, वहाँ पे वो काफ़ी जज्बाती भी हो गए। उन्होंने कहा कि यहाँ पे जजेस की फैमिली के खिलाफ भी बातें की जाती हैं। वहाँ पे जस्टिस मुनीब अख्तर ने यह भी कहा कि अगर हमें कोई कहे कि हम दबा लेंगे तो हम किसी के दबाव में आने वाले नहीं हैं। अदलिया आज़ाद और ख़ुद मुख्तार है और अदलिया आइन और कानून के मुताबिक फ़ैसले करती है। वहाँ पे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने यह भी कहा कि इंतखाबात करवाना और आइन का तहफ़्फ़ुज़ करना ये अदलिया का ही काम है। अदलिया हमेशा आइन की तशरीह और आइन की हिफाजत करती है। वहाँ पे जस्टिस मुनीब अख्तर ने वहीं से आगे अटॉर्नी जनरल को सवाल करते हुए कहा कि आज आपका भी इम्तिहान है कि आप आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए खड़ा होना चाहते हैं या आइन के ख़िलाफ़ गद्दारी करने वालों के साथ खड़ा होना चाहते हैं। वहाँ पे अटॉर्नी जनरल ने कहा कि मैं तो आइन का तालिब इल्म हूँ, मैं कानून का तालिब इल्म हूँ, तो मैं तो कानून की हिफाजत करूँगा, मैं इस आइन की हिफाजत करूँगा, ये आइन ही मेरे लिए सबसे मुक़द्दम है। वहाँ पे फिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने सवाल उठाया कि क्या आपके लिए आइन मुक़द्दम है तो आप जिनकी यहाँ पे नुमाइंदगी कर रहे हैं उनको ये नहीं आप बता सकते कि इंतखाबात कब होने हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने वहाँ पे सवाल उठाते हुए कहा कि अगर असम्बली अपनी मुद्दत पूरी करके डिसॉल्व होती है तो फिर 60 दिन के अंदर इंतखाबात करवाना ज़रूरी है। अगर असम्बली डिसॉल्व की जाती है तो फिर 90 दिन के अंदर इलेक्शन करवाना ज़रूरी है। तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने वहाँ पे सवाल करते हुए इलेक्शन कमीशन के वकील से सवाल करते हुए कहा कि बताएं कि कितने दिन गुजर गए हैं और कितने दिन बाकी हैं असम्बली डिसॉल्व हुए, तो इलेक्शंस कब होंगे, क्या वजूहात हैं कि क्यों इतनी जो देर की जाए इन इलेक्शंस के दौरान। वहाँ पे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने यह भी सवाल उठाते हुए कहा कि मुल्क के अंदर अगर जंग भी चल रही हो, एमरजेंसी भी कोई हो, तो फिर भी इलेक्शंस करवाना ज़रूरी है। चंद दिन का डिले तो आप कर सकते हैं, लेकिन आप इतना लंबा और किसी की ख्वाहिश के ताबिक आइन नहीं होता। आइन और कानून के मुताबिक ही फैसले होते हैं। ये किसी की ख्वाहिश के मुताबिक आइन ना ही बनता है और ना ही आइन किसी की ख्वाहिश के मुताबिक फैसले देता है। ये अदालत और ये जजेस ये आइन की तशरीह के लिए यहाँ बैठे हुए हैं और आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बैठे हुए हैं। हमें बताया जाए कि 90 दिन के अंदर इलेक्शंस करवाने के लिए आगे जो कौन सी जो इतनी मुश्किल पेश आ रही हैं, कौन है जो 90 दिन के अंदर इलेक्शन नहीं करवाना चाहता। वहाँ पर जस्टिस मुनीब अख्तर ने यह भी सवाल उठाया कि क्या 90 दिन के अंदर अगर इलेक्शंस नहीं होते तो इस मुल्क को क्या फ़ायदा होगा, और अगर यहाँ पे हमें ये भी बताया जाए कि अगर 90 दिन के अंदर इलेक्शंस नहीं होते तो उसका नुकसान भी क्या होगा। वहाँ पे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने सवाल उठाते हुए ये भी कहा कि
اگر 90 دن کے اندر الیکشنز ہو جاتے ہیں، ملک کے اندر ایک عدم و استحکام آئے گا، معاشی حالات بہتر ہوں گے، جو حکومتیں آئیں گی وہ امن و ایمان کی طرف بھی توجہ دیں گی، وہ اپنے شہریوں کے اوپر بھی توجہ دیں گی۔ جمہوریت کا یہی مطلب ہوتا ہے کہ عوام کی حکومت اور عوام کے لیے اور عوام کی تحفظ کے لیے۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے سوال یہ بھی اٹھایا کہ ہم یہاں پہ آئین کی اور قانون کی حفاظت کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، ہم کسی کے ہمیں جو ہمارے خلاف جو زبان استعمال کی جا رہی ہے، ججز اس کو بلا طاق رکھتے ہوئے تمام لوگوں کو فیصلے آئین اور قانون کے مطابق دیتے ہیں۔ وہاں پہ الیکشن کمیشن کے وکیل نے کہا کہ ہم تو الیکشن کروانے کے لیے تیار ہیں، لیکن وہاں پہ ہمارے پاس کچھ وسائل نہیں ہیں، جس کی وجہ سے کچھ ادارے ہمارے ساتھ تعاون نہیں کر رہے۔ تو جسٹس منیب اختر نے پھر وہاں پہ سوال اٹھاتے ہوئے کہا کہ آپ اگر الیکشن کروانا چاہتے ہیں تو پھر کیا وجہ ہے کہ آپ نے جو ڈیٹ دی ہوئی تھی صدر پاکستان نے 30 اپریل کی، آپ نے خود اس ڈیٹ کو کنفرم بھی کیا اور اب آپ اکتوبر میں انتخابات کو لے گئے ہیں۔ اگر آپ کے ساتھ کوئی تعاون نہیں کر رہا تھا تو آپ اس عدالت میں آتے، تو آپ کہتے کہ فلاں ادارے ہمارے ساتھ تعاون نہیں کر رہے، ہم ان اداروں کو یہاں پہ بلاتے اور تمام ادارے اس کورٹ کو، اس عدلیہ کے سامنے جواب دہ ہیں۔ تمام ادارے قانون کے مطابق ہیں، آئین کے مطابق انہوں نے کام کرنے ہیں۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے وہاں پہ یہ بھی سوال اٹھایا کہ کوئی ادارہ بتائیں کہ کون سا ادارہ ہے جو آپ کے ساتھ تعاون نہیں کر رہا، اور یہ بھی ہمیں بتایا جائے کہ الیکشن کمیشن کے وکیل کو انہوں نے مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں یہ بھی بتایا جائے کہ کیا وجوہات ہیں، کون سا ادارہ ہے، آپ وہاں پہ ہمیں یہاں پہ بتا کے جائیں کہ فلاں ادارہ ہے، اس کو ہم نے یہ کہا کہ ہمیں پیسے دیں، فلاں ادارے کو ہم نے کہا ہے کہ ہمیں سیکورٹی دیں، اور اگر انہوں نے آپ کے ساتھ تعاون نہیں کیا تو ہم اس ادارے کو بھی بلائیں گے۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے یہ بھی کہا کہ پیر کے روز ہمیں یہ بتایا جائے کہ کون سا ادارہ ہے جو آپ کے ساتھ تعاون نہیں کر رہا، ہم اس ادارے کو بھی یہاں پہ بلائیں گے اور وہ ادارہ یہاں پہ آئے گا۔ کوئی بھی آئین اور قانون سے بڑا نہیں ہے، سب لوگ اس آئین اور قانون کے تابع ہیں۔ جس نے بھی یہاں پہ سرو کرنا ہے اس نے اسی آئین اور قانون کے مطابق سرو کرنا ہے۔ وہاں پہ چیف جسٹس آف پاکستان نے یہ بھی نقطہ اٹھایا کہ ہم سب اداروں کو یہاں پہ بلائیں گے اور پیر کے روز یہاں پہ سب حاضر بھی ہوں گے۔ انہوں نے یہ بھی الیکشن کمیشن کے وکیل کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ آپ نے پیر کے روز 11 بجے ہمیں ایک لسٹ پرووائڈ کرنی کہ کس کس ادارے کو آپ نے کیا کیا لکھا اور اس ادارے نے آپ کو کیا جواب دیا۔ آپ یہاں پہ ڈاکومنٹس کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اگر آپ ڈاکومنٹس نہ لے کے آئے اور آپ کے پاس کوئی ثبوت نہ ہوا تو پھر آپ کے خلاف کارروائی ہوگی، پھر الیکشن کمیشن کے خلاف کارروائی ہوگی۔ باقی اداروں کے کو ہم بعد میں دیکھیں گے، پہلے ہم الیکشن کمیشن کو دیکھیں گے کہ الیکشن کمیشن کا جو کام ہے الیکشن کروانا، اور الیکشن کمیشن نے الیکشن سے اگر نہیں کروانے تو پھر یہاں پہ چیف الیکشن کمیشن اور باقی اراکین کس لیے بیٹھے ہوئے ہیں؟ وہ قوم سے بھاری تنخواہیں لے رہے ہیں، برات لے رہے ہیں، کس لیے لے رہے ہیں؟ ہمیں بھی بتایا جائے اور آگاہ کیا جائے کہ کس لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے اور کس کو خوش کرنے کے لیے اور کس کی خواہش کے مطابق یہ کیا جا رہا ہے۔ دوسری جانب ناظرین، گزشتہ روز مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف نے بھی ایک خطاب کرتے ہوئے، میڈیا ٹاک کرتے ہوئے کہا کہ ہم اس بینچ کو نہیں مانتے۔ انہوں نے کہا کہ ہم اس بینچ کو نہیں مانتے، اس بینچ کے فیصلے کو ہم کیا مانیں گے۔ انہوں نے تو صاف الفاظ میں یہ کہہ دیا ہے کہ ہم یہ نہیں مان رہے، تو پھر اس کا کیا مطلب ہوا کہ وہ بغاوت کر رہے ہیں، اس آئین کے خلاف بغاوت کر رہے ہیں، وہ 1973 کے آئین کے خلاف بغاوت کر رہے ہیں۔ آج کیوں وہ سب کچھ کر رہے ہیں؟ انہوں نے لندن کے اندر بیٹھ کے کچھ اداروں کے نام بھی لیے، انہوں نے اس وقت کے سٹنگ جو اداروں کے سربراہ تھے ان کے نام لیے اور ان کے اوپر جو کیچڑ اچھالا تھا وہ بھی سب قوم کے سامنے ہے۔ انہوں نے اس وقت کے جو آرمی چیف تھے، جو سپہ سالار تھے اس قوم کے، انہوں نے سپہ سالار کے خلاف کس طرح کی باتیں کی، اس وقت کے DGISC کے خلاف انہوں نے کس طرح کی باتیں کی، تو وہ قوم کا جو مرال تھا وہ ڈاؤن کر رہے تھے۔ لیکن اس کے باوجود وہ آج پھر ایک مرتبہ، پہلے وہ فوج کے اوپر حملہ آور ہوئے، اب وہ عدلیہ کے اوپر حملہ آور ہوئے۔ تو ہمارے سیاستدانوں کو سوچنا چاہیے کہ جو دہشت گردی کے خلاف ہماری جو فوج جانیں قربان کر رہی ہے، آپ نے ان کا حوصلہ بڑھانا ہے، نہ کہ ان کے اوپر تنقید کرنی ہے، ان کا بازو بننا ہے۔ یہ جنگیں حوصلوں کے ساتھ اور قوم کے تعاون کے ساتھ لڑی جاتی ہیں۔ تو دوسری جانب چیئرمین تحریک انصاف عمرانہ کی زیر صدارت تحریک انصاف کی اعلیٰ سطح کا جو ان کی کابینہ ہے اس کا اجلاس ہوا، کور کمیٹی کا اجلاس ہوا، وہاں پہ بھی اہم فیصلے کیے کہ تحریک انصاف نے عدلیہ بچاؤ جو ہے وہ کمپین کا آغاز کر دیا ہے۔ چیئرمین تحریک انصاف عمرانہ نے کہا کہ اب عدلیہ بچاؤ تحریک کا آغاز کرنے ہم جا رہے ہیں۔
پیر کو پھر ایک اہم اجلاس ہونے جا رہا ہے چیئرمین تحریک انصاف عمرانہ کی زیر صدارت، وہاں پہ یہ فیصلے کیے جائیں گے۔ چیئرمین تحریک انصاف عمرانہ نے بابر اعوان کو بھی اسلام آباد سے لاہور طلب کیا ہے، انہوں نے بھی چیئرمین تحریک انصاف عمرانہ سے ملاقات کی ہے آج، اور وہاں پہ بھی انہوں نے کہا ہے کہ آپ بار کونسلز میں جائیں اور وہاں پہ جا کے یقین دہانی کروا دیں وکلا کو کہ ہم آئین اور قانون کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم ججز اور بار کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم اپنے ججز کا تحفظ کریں گے۔ وہاں پہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں مختلف بارز کا دورہ بھی کروں گا اور میں قوم سے بھی اپیل کروں گا، اور قوم اس کے ساتھ کھڑی ہے، جوڈیشری کے ساتھ کھڑی ہے۔ تو اب ایک دفعہ پھر ہمیں تصادم ہوتا ہوا اور تقسیم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ ایک جانب یہ تحریک انصاف جوڈیشری کے پیچھے کھڑی ہے، عدلیہ کے پیچھے کھڑی ہے، اور دوسری جانب کچھ اور جماعتیں جو عدلیہ کے اوپر تنقید کر رہی ہیں۔ اس سے جو کنفلکٹ ہے اور بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تو ناظرین، جس طرح کوئی نئی پولیٹیکل ڈیولپمنٹ ہوگی ہم آپ کو اسی طرح آگاہ کرتے رہیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔